مہاراشٹرا میں مجلس اتحاد المسلمین کی انتخابی مہم زور و شور سے جاری ہے۔ پرچے نامزدگی واپس لینے کی مہلت گزرنے کے بعد اب مجلس کے جملہ 44 امیدوار انتخابی میدان میں رہ گئے ہیں۔ مجلس کے تمام امیدوار اپنے اپنے حلقوں میں مہم چلا رہے ہیں اور ووٹروں سے ملاقات کر کے انہیں کامیاب بنانے کی اپیل کر رہے ہیں۔ مجلس کے جملہ 44 امیدواروں میں سے 12 غیر مسلم امیدوار ہیں، جن میں دلت اور پسماندہ طبقات کے امیدوار بھی شامل ہیں۔ مجلس کے صدر اسد الدین اویسی مہاراشٹرا میں ہی قیام کیے ہوئے ہیں اور وہ روزانہ دو بڑے جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں۔ مجلس نے 2014 میں 24 امیدوار انتخابی میدان میں اتارے تھے اور 2014 میں مجلس کے 2 ایم ایل ایز منتخب ہوئے تھے۔ مجلس اس مرتبہ 10 سے 12 سیٹیں جیتنے کا دعویٰ کر رہی ہے۔ مجھے یہ احساس ہوا کہ کیا ضرورت ہے 30, 40, 50 لوگوں کو ودھان سبھا کے اندر بھیجنا، جو مکے ہے، گنگے ہے، بہرے ہے، ایک 10-12 شیروں کو بھیج ڈالو وہاں پر، وہی اتنا کافی ہے۔ اور اسی ارادے سے ہم نے علی خان صاحب کو پربھنی سے مجلس اتحاد المسلمین کے ذریعے اس چناوی میدان میں اتارا۔ علی صاحب جب تقریر دینے کے لیے کھڑے رہے تو کچھ نوجوان یہاں کے چلا رہے تھے، علی خان آگے بڑھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ علی خان بہت آگے بڑھ گئے ہیں، اب آپ کو ساتھ دینا ہے۔ جن حلقوں میں دوسرا اور تیسرا مقام حاصل کیا تھا، ایسے حلقوں پر مجلس اپنے کامیابی کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہے۔ اورنگ آباد ایسٹ، پربھنی، مالیگاؤں جیسے حلقوں میں جہاں مجلس نے دوسرا اور تیسرا مقام حاصل کیا تھا، ان سیٹوں سے کم 10 سیٹوں پر مجلس کو کامیابی کا یقین ہے۔ مجلس کو ممرہ کالوہ سے کامیابی کا یقین تھا، مگر گنجن سیٹ کے پرچے نامزدگی واپس لینے سے مجلس کو 1 سیٹ کا نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ امتیاز جلیل کے ایم پی بننے کے بعد مجلس کو اس مرتبہ اسمبلی الیکشن میں زیادہ سے زیادہ سیٹیں ملنے کی توقع کی جا رہی ہے۔ مہاراشٹرا اسمبلی انتخابات کی پولنگ 21 اکتوبر کو ہوگی، جبکہ نتائج کا اعلان 24 اکتوبر کو ہوگا۔ بیورو رپورٹ، حیدرآباد نیوز، اردو .com۔